الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. قال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم في نسأل عن حيث قال من طال عمره وحسن عمله، أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. 2018 کے آخری ہفتہ چل رہا ہے، سال کا اختتامی ہفتہ اور اختتامی ساعات جس سے ہم گزر رہے ہیں. یہ آیت کریمہ جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اور یہ حدیث پاک جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، ان دونوں میں اللہ تعالیٰ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسان کو وقت کی قدر بتلانا چاہتے ہیں. وقت اور یہ زندگی ایک ایسا عظیم الشان سرمایہ ہے کہ اس کی بنیاد پر ہمیشہ کی کامیابی رکھ دی گئی ہے. جو بندہ اس سرمایہ کو صحیح معنوں میں استعمال کرے گا تو یہ انسان کامیابی سے ہمکنار ہو جائے گا، اور اگر خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ اس سرمایہ حیات کو کوئی انسان بیکار ضائع کر دیتا ہے، غفلت کی حفاظت کر دیتا ہے، یہی انسان کل قیامت میں حسرت بھرے انداز میں یوں کہے گا، کاش کہ مجھے دنیا میں دوبارہ ایک دفعہ جانے کا موقع دے دیا جائے تو پھر ایک لمحہ بھر بھی میں دنیا کے اندر ضائع نہیں کروں گا. مجھے تو اب میری آنکھیں کھلی ہیں کہ یہ وقت کتنی عظیم چیز ہے اور کتنی قدر والی چیز ہے. اللہ تعالی ہمیں اس آیت کریمہ میں یہ سمجھانا چاہتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث پاک میں ہمیں بتلا رہے ہیں اور فرما رہے ہیں. اس آیت کریمہ میں حب جل جلالہ نے فرماتے ہوئے فرمایا کہ اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر، کہ کیا ہم نے تم کو اتنی عمر نہیں دی تھی کہ جس میں کوئی نصیحت حاصل کرنے والا نصیحت حاصل کرنا چاہتا تو نصیحت حاصل کر سکتا. یہ وقت یہ انسان کو دیا گیا تھا، وقت دیا گیا تھا، وقت دیے جانے کے باوجود وقت کی قدر نہ کرتی تو یہ انسان محرومی کے نظر چلا جائے گا، یہ انسان بدنصیبی کے نظر چلا جائے گا. جس کو وقت کی مہلت دی گئی، وقت دیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود وہ انسان وقت کی قدر نہ کر سکا. حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک ملفوظ میں یہ فرمایا کہ انسان کے کام عام طور پر تین قسم کے ہوتے ہیں. ایک وہ انسان کا کام جو اس کے لیے نفع بخش ہوتا ہے، یقینی بات ہے کہ نفع بخش کام کہ جو آخرت کے اعتبار سے نفع بخش ہو، دنیا کے اعتبار سے نفع بخش ہو، کام کو انسان کرتا ہے، اور خصوصاً جو کام آخرت کے اعتبار سے نفع بخش ہو تو مسلمان اس کام کے کرنے میں ذرہ برابر بھی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتا اور اس کو کرنے کی بھرپور کوشش کرتا ہے. دوسرے کام وہ ہوتے ہیں جو نقصان دہ ہوتے ہیں، آخرت کے اعتبار سے نقصان دہ ہیں یا دنیا کے اعتبار سے نقصان دہ ہیں. ہر بھلا مانس انسان اور خاص طور پر مسلمان اس کام سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہے جو آخرت کے اعتبار سے نقصان دہ ہیں، اور اسی طرح اس کام سے بھی بچنے کی کوشش کرتا ہے جو دنیا کے اعتبار سے نقصان دہ. حضرت نے فرمایا کہ بعض میں لکھا ہے کہ ایک تیسری قسم بھی ہے کہ جو نہ فائدے مند ہے نہ نقصان دہ، یہ تیسری قسم شمار کی گئی ہے. تو ان کاموں سے بھی اپنے آپ کو بچانا، ان کاموں سے اپنے آپ کو بچانا یہ عبث اور بیکار کام ہے.
مومن کی نظروں میں یہ تیسرے کام سے بھی. اور حضرت نے فرمایا کہ میری نزدیک یہ جو تیسرا کام ہے یہ بھی دوسری قسم میں شامل ہے جو نقصان دہ ہے. جو نقصان دہ کام ہے تو انسان اگر ایسے کام میں لگ جائے جو نہ فائدہ مند ہے نہ نقصان دہ ہے تو اس میں اپنا ضائع کرنا یہ بھی انسان کے لیے نقصان دہ ہے. اسی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرماتے ہوئے فرمایا کہ من حسن اسلام المرء ترک علیانیہ, کہ انسان کے اسلام کی خوبیوں میں سے ایک بڑی خوبی یہ ہے کہ وہ لایعنی کاموں سے, لایعنی گفتگو سے, لایعنی کاموں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھتا ہے. لایعنی کام یہی کام ہیں کہ جن کا نہ اخروی اعتبار سے کوئی فائدہ ہے نہ دنیاوی اعتبار سے کوئی فائدہ ہے, یہ لایعنی کام ہیں. ان لایعنی کاموں سے اپنے آپ کو بچانا یہ مسلمان کے اسلام کی خوبی میں سے ایک بہترین خوبی ہے کہ انسان اپنے آپ کو لایعنی کاموں سے بچا کے رکھے. سال کا اختتام جا رہا ہے, ہم نے سال کے دوران لایعنی کام کتنے کیے, لایعنی رسموں کتنی کی, لایعنی اعمال کتنے کیے, گناہ کے کام ہم نے کتنے کیے, نہ جانے اور کیا کچھ ہم نے کیا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ابھی بھی مہلت دے رکھی ہے, ابھی بھی موقع دے رکھا ہے کہ جب تک انسان کے جسم کے اندر سانس موجود ہے اس وقت تک انسان کو اس بات کا یعنی کہ ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے کہ تو نے اپنے آپ کو ان لایعنی کاموں سے, ان گناہ کے کاموں سے, ان بے فائدہ کاموں سے, ان نقصان دہ کاموں سے اپنے آپ کو بچا بچا کر کے چلنا ہے. یہ دنیا کی زندگی یہ تھوڑی سی زندگی ہے, یہ تھوڑی سی مہلت ہے. انسان جب دنیا سے چلا جائے گا پھر انسان کو دوبارہ دنیا میں آنے کا موقع نہیں دیا جائے گا. قرآن کریم میں صراحتاً اس بات کی نفی فرمائی ہے کہ وہ حرام علی قریۃ اہلکناہا انہم لا یرجعون, کہ دنیا میں ایک دفعہ جب ہم دنیا سے کسی کو لے جائیں پلٹ کر ہم دنیا میں اس کو واپس نہیں لے کر کے آتے. یہ ہر سانس, ہر گھڑی, ہر لمحہ ہمارا ایک